ایک اور سوال ہے جو سائنس اور مذہب سے متعلق ہے. یہ فرماتے ہیں کہ معجزے کی کیا حقیقت ہے, اس لیے کہ ہم اسے لاجیکلی کیسے سمجھ سکتے ہیں, کیا ہم اسے لٹرل سمجھیں یا یہ کوئی میٹافر ہے؟ حضرت نو کی جو کہانی ہے یہ بالکل ان سائنٹیفک ہے. اس زمانے میں پیغمبر پہ سیلاب آیا اور نہ کوئی کشتی بنائی جا سکتی تھی جس میں سارے کے سارے حشرات الارض جمع کیے جائیں. غرض یہ کہ یہ اس کا کوئی سائنٹیفک پروف نہیں ہے. عام طور پر جب میں اس طرح کی چیزیں سنتا ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ موجودہ زمانے میں لوگ ہر چیز پر بہت تحقیق کرتے ہیں, لیکن جب مذہب کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اپنا دماغ بند کر لیتے ہیں. یعنی یہ حقیقت ہے. بہت بڑے بڑے لوگوں کو میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت معلومات ہوں گی. مجھے اب بھی یاد ہے, میں اس وقت گورنمنٹ کالج کا طالب علم تھا, تو ہم طالب علموں نے گورنمنٹ کالج لاہور میں ایک سوسائٹی ہے, بریڈ فلاسفی سوسائٹی, اس میں ایک بہت بڑی شخصیت جو ایک زمانے میں پاکستان کے وزیر خارجہ بھی رہے, ان کو مدعو کیا اور ان سے ہم یہ چاہتے تھے کہ وہ بین الاقوامی تعلقات کے بارے میں, جس کے وہ بڑے ماہر تھے, گفتگو کریں. تو انہوں نے بہت غیر معمولی گفتگو کی, بلکہ میں نے اپنی زندگی میں اس موضوع پر جو بہت اچھے لیکچر سنے ہیں ان میں سے ایک لیکچر ان کا بھی تھا. اس کے بعد ہم لوگ بیٹھ گئے, تو چونکہ ان کا ایک خاص مذہبی رجحان بھی تھا تو ہم نے ان کے بارے میں بھی سوالات کرنے شروع کر دیے. تو معلوم ہوا کہ وہ آدمی جو پبلک ریلیشنز کے بارے میں اور جدید بین الاقوامی قانون کے بارے میں آسمان پر کھڑا ہوا گفتگو کر رہا تھا, وہ اب زمین پر آ گیا ہے. یعنی کوئی چیز ہی نہیں تھی سرے سے. تو عام طور پر یہی ہوتا ہے. حضرت نوح کے بارے میں یہ کہانی کس نے آپ کو سنا دی کہ وہ کچھ ساری دنیا میں طوفان آیا تھا؟ قرآن مجید یہ بیان کرتا ہے کہ سیدنا نوح علیہ السلام اللہ کے رسول کی حیثیت سے ایک قوم کی طرف مبعوث ہوئے. جس قوم کی طرف ان کی بعثت ہوئی اس پر انہوں نے اللہ کی حجت پوری کر دی. حجت پوری کرنے کا مطلب یہ ہے کہ رسول کی حیثیت سے حق کو آخری درجے میں واضح کر دیا. یہ صدیوں تک یہ کام وہ کرتے رہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ کہا کہ رسولوں کی حیثیت سے جن کو بھی میں نے بھیجا ہے, میں نے دنیا ہی میں پھر ان کے منکرین کو سزا دی ہے, لہٰذا میں تمہارے منکرین کو بھی اب سزا دینے کا فیصلہ کر رہا ہوں. تو جو لوگ تم پر ایمان لا چکے ہیں, وہ 10 ہیں 20 ہیں 50 ہیں 100 ہیں, ان کے لیے ایک کشتی بنا لو. اور ظاہر ہے کہ ایک بڑا طوفان آنے والا ہے, اس سے نکلنے کے بعد ممکن ہے کہ زندگی گزارنے کے لیے ابتدائی چیزیں بھی میسر نہ ہوں, تو اپنی ضرورت کی سب چیزیں اس کے اندر رکھ لو. بس اتنی بات تھی جو کہی گئی. تمام حشرات الارض اس میں رکھ لیے گئے, دنیا کے تمام جانور اس میں رکھ لیے گئے. یہ کہانی اور قصہ تو لوگوں نے سنایا ہے, قرآن مجید میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. قرآن بڑی صراحت کے ساتھ کہتا ہے کہ وہ ایک قوم کی طرف بھیجے گئے, اس قوم پر انہوں نے حجت پوری کی, اس قوم کے لیے سزا کا فیصلہ ہوا, اس قوم پر طوفان آیا, اس سے اہل ایمان کو بچانے کے لیے ایک کشتی بنا لی گئی. جب لوگ اس میں بیٹھ گئے تو ان سے کہا گیا کہ آپ کی ضرورت کے جتنے بھی جاندار ہیں, یعنی ظاہر ہے کہ کل کو جب طوفان اترے گا تو زندگی شروع کرنی ہے, تو وہ آپ کشتی کے اندر رکھ لیجئے. تو میری گزارش یہ ہے کہ جو لوگ بہت سی چیزیں پڑھتے ہیں ان کو اس طرح کے معاملات میں بھی کہانیوں اور قصوں کے بجائے اصل بات کو پہلے ضرور جان لینا چاہیے. بہت مؤدبانہ اس معاملے میں گزارش ہے. سوال کا دوسرا حصہ بھی تھا جی, انہوں نے کہی سارا کچھ میٹافوریکل نہیں ہے. پہلے تو میں نے عرض کر دیا کہ اصل چیز یہ ہے, اور قرآن مجید یہ بتاتا ہے کہ بے شمار پیغمبر آئے جنہوں نے اسی طریقے سے اپنی قوم پر حجت تمام کی, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسی دنیا میں ان کو سزا دی. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی یہی ہوا ہے. اس کی بہت سی تفصیلات ہیں. قوم لوط کا ذکر آپ دیکھتے ہیں, قوم صالح کا دیکھتے ہیں, قوم ہاد کا دیکھتے ہیں. تو سیدنا نوح علیہ السلام کے معاملے میں بھی بالکل یہی ہوا تھا, اور ایک بہت بڑے علاقے میں اس کے نتیجے میں طوفان آ گیا تھا, اور اس طوفان میں جو لوگ بچ گئے یا جن کو اللہ تعالیٰ نے کشتی میں سوار کر کے بچا لیا, ان کو اگلے دن زندگی شروع کرنی تھی. یعنی ان کے لیے کوئی گائے ہوتی, کوئی بھینس ہوتی, کوئی جانور ہوتے, کوئی پرندے ہوتے جن سے وہ زندگی شروع کرتے. پھر ایک مرتبہ دوبارہ وہی پروسیس تو نہیں شروع کیا جا سکتا تھا ان کے لیے ضروریات فراہم کرنے کا. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ یہ سب چیزیں رکھ لیجیے. اس میں جو غلطی لگتی ہے وہ زبان کے ایک اسلوب کو سمجھنے نہ سمجھنے کی وجہ سے لگتی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ لفظ ہر ہے یا آل ہے انگریزی زبان میں, یا ہم عربی میں کہتے ہیں کل, تو یہ کبھی تو سب چیزوں کے لیے بولا جاتا ہے اور کبھی جو قریب میں ہوتے ہیں. مثال کے طور پر میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ میں نے تو تمام لوگوں کو یہ بات بتا دی ہے,
تو تمام لوگوں سے بعض اوقات وہ لوگ ہوتے ہیں جو میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, تمام سے کبھی مراد ایک مجلس کے شرکا ہوتے ہیں. تو ایسے الفاظ اصل میں ایک خاص پس منظر میں بولے جاتے ہیں, اس سے لوگوں نے خیال کر لیا کہ یہ طوفان غالباً ایسے آیا تھا کہ ساری دنیا کے اندر طوفان آ گیا تھا. یعنی اللہ تعالیٰ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف منکرین پر طوفان آیا تھا, ان کو میں نے ڈبو دیا تھا, ان کو میں نے سزا دی تھی. یہ کسی جگہ بھی بیان نہیں کیا گیا کہ اس میں دنیا ساری کی ساری دریا بھرت کر دی گئی تھی. تو یہ پہلے تو اس کی تصحیح کر لیجئے. دوسرا جو پہلو اس کا تھا وہ معجزے سے متعلق. دیکھیے, خدا جب اپنے پیغمبروں کو بھیجتا ہے تو آپ آج کے زمانے کا تصور نہ کریں کہ جس میں آزادی ہے اور حریت ہے اور میں یہاں امریکہ کی سرزمین پر بیٹھا ہوا آپ کو دین بتا رہا ہوں. ایک بڑا طویل دور دنیا کے اندر ایسا گزرا ہے جس میں بادشاہوں کا مذہب ہی ریاست کا مذہب ہوتا تھا, اور کوئی شخص اگر اس کے خلاف کوئی بات کرے تو اس کی گردن مار دی جاتی تھی. پرسیکیوشن کا دور تھا. چنانچہ دیکھیے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو جب یہ کہا گیا کہ آپ فرعون کے پاس جائیں, تو فرعون امریکہ کا صدر نہیں تھا, وہ اپنے زمانے کا ایک باجبروت بادشاہ تھا. اس کی زبان سے جو نکلتا وہ روبہ عمل ہو جاتا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو مسلح کر کے بھیجا. چنانچہ دو معجزات ان کو دیے گئے تاکہ وہ ان کی بات سننے کے لیے تیار ہو جائے. تو یہ خدا دیتا ہے. اس میں اس کا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس کائنات کا خالق ہے, یہ کائنات اس نے بنائی ہے. آپ بحث اس پر کر سکتے ہیں کہ خالق کائنات ہے یا نہیں. اگر وہ ہے تو اس کو اس پر قادر ہونا چاہیے کہ وہ چاہے تو اس ستون کو سانپ میں بدل دے. یعنی پہلے مقدمے کو پہلے مان لیجئے یا اس کا انکار کر دیجئے. اگر کائنات کا کوئی خالق ہے تو کیا وہ اپنے بنائے ہوئے قوانین کا پابند ہو گیا؟ اس نے ہماری طرح کوئی پابندی قبول کر لی ہے؟ وہ کہتا ہے وہ علی کل شئ قدیر ہے. اس نے دنیا ایک قاعدے ضابطے میں بنا کر اس کو امتحان کے لیے ایک لمبی مدت میں ڈال دیا ہے, لیکن وہ جب چاہتا ہے اس کائنات میں مداخلت کرتا ہے. وہ ایک زندہ خدا ہے, وہ حی اور قیوم ہے. وہ کہیں فلسفیوں کے محرک اول کی طرح انگلی ہلا کر خاموش نہیں ہو گیا, کائنات کو دیکھ رہا ہے اور اپنے رسولوں کے ذریعے سے اپنا اظہار کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا اظہار ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنا ظہور کرتے ہیں جب ان کے رسول دنیا میں آتے ہیں. پھر یہ دیکھیے کہ خود رسول, یعنی کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نبی اور رسول کون ہے؟ یعنی ایک شخص ہماری طرح پیدا ہوا ہے, ہماری طرح پرورش پائی ہے, ہماری طرح پروان چڑھا ہے, ہماری طرح ہی کھاتا ہے پیتا ہے, ساری احتیاجات لاحق ہیں. خدا اس سے رابطہ پیدا کرتا ہے اور اس سے بات کرنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ کوئی کم معجزہ ہے؟ تو اس لیے معجزے کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ اس کو آپ قانون کی روشنی میں سمجھیں گے کہ اس کائنات میں چیزیں کیسے پیدا ہوتی ہیں. اس کو خدا کے حوالے سے دیکھیے, وہ اس کائنات کا خالق ہے. وہ ہوا علی کل شیء قدیر, اور وہ اپنے رسولوں کی مدد کے لیے یا ان کی حفاظت کے لیے بعض اوقات ان کو مسلح کر دیتا ہے. وہ مسلح کس ذریعے سے کرتا ہے؟ تلوار سے نہیں کرتا, معجزات سے کرتا ہے, تاکہ دنیا میں جن لوگوں تک پیغام پہنچانا ہے وہ اپنی طاقت کے نشے میں ان کے خلاف کوئی اقدام نہ کرے اور انہیں اپنی بات سنانے کا موقع مل جائے. جہاں اس کی ضرورت نہیں ہوتی وہاں ایسا کوئی اقدام بھی نہیں کیا جائے. جی سوال.